دار پہ میسم بیان دیتے ہیں رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں علی کی جائے ولادت کی سب جب بھی بات چلی تو کہا خدا نے ہم اپنا مکان دیتے ہیں کہا خدا نے ہم اپنا مکان دیتے ہیں صفے بناؤ بابا جی صفے بناؤ صفے بناؤ محبوں کے دار سے میسم نماز عشق علی کی اذان دیتے ہیں لٹا کے گھر کو یہ بولے حسین دنیا سے ہائے لٹا کے گھر کو یہ بولے حسین دنیا سے ہم اصولوں پہ اس طرح جان دیتے ہیں ہم اصول ہم اصولوں پہ اس طرح جان دیتے ہیں دنے میں علی علی راتی بھی علی علی دپیری بھی علی علی سرگی بیڑے بھی علی علی میسم کوئی ٹائم مقرر کر اب ایکشن لگ گیا سرکار میسم فرمایا زبان محمد مصطفیٰ چو جڑی گل نکلے او اے سمجھو کہ محمد مصطفیٰ نہیں بول رہے اللہ بول رہے ہیں کیونکہ اللہ دی وجہ تو بغیر میرے آقا بولی نہیں جو خدا نے آکھیا ہے او محمد مصطفیٰ نے پیغام دیتا ہے انہیں آکھیا تو مولا دے منہ سنیا نہیں سرکار دے منہ وچ زبان ہر چوں نکلیا ہے کہ علی دا ایک واری نہ چاہیے تے ختم قرآن دا ثواب ہے نعرہ حیدر علی تے میری عبادت وچ خلل نہ پا انہیں آکھیا اچھا جے تو باز نہ آیا تینوں کھجور دے نال ٹنگساں پھانسی چاڑ کے تیری زبان کٹ دے سن سرکار میسم میں تمار نو اپنے مرشد علی دا فرمان یاد آیا آنسو آ گئے انہیں کہا واہ مولا تیرا بولن قرآن ہے جو تو کیا حق کے او ویلا آ گیا ہے جڑی کھجور نو میں پانی دینا سا اسے کھجور نال میں سولی تے چاڑن لگے نا جدو سولی تے چاڑن لگے نا تے آپ نے فرمایا یہ زبان کاٹ دو جسم جان کاٹ دو مدحت مرتضی کی سزا دو مجھے او ذکر شاہ نجف سے رکوں گا نہیں چاہے سو بار سولی چڑھا دو مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن بابا جی آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے جب میرے جسم کی راکھ بن جائے تو ایک دو دن نہیں صبح معاشر تلک جس طرح جس جگہ یہ ہوا جائے گی یہ علی کے موالی کا وعدہ رہا یا علی یا علی تو بولو یا علی یا علی یا علی یا علی صدا آئے گی ایک بندے نے کہا میسم جدو تیری زبان موجود سی تیرا آواز تھوڑا سی مدم سی او تیری زبان کٹی ہے تے تیری زبان کٹن دے باوجود تیرا آواز بدل گیا ہے نبی سچ علی حق تسی بھی آکھو نبی سچ علی حق نبی سچ علی حق انہیں کہا میسم دس سکنا ہے کہ کٹی زبان سے آواز کس طرح ہے جڑا میسم نے جواب دیتا ہے سرکار میسم فرماندے نے سنو اے دیوانہ میں علی دا ذہن
حسین شاہی آپ آپ جواب دیتا ہے آندے نے سنو دیوانا میری دا ਕੁੱਤਾ ਬੱਟੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਕੁੱਤਾ ਬੱਟੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ
ਕਬੱਡੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਕਬੱਡੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਿਜ਼ਾਮ ਲਿਖਿਆ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਿਜ਼ਾਮ ਲਿਖਿਆ سلمان جڑے پچھو آ رہے نے انہاں انتظار کر جڑے اگے گئے انہاں نوں پیچھے بلا تے اوٹاں دے پلانیاں دا ممبر بنا ممبر بن گیا جناب جبریل آئے سونیا اللہ پہ آدائی اج ایک اہم اعلان کر دے جے اعلان نہ کیتا تے سمجھی رسالت دا کوئی کم ہی نہیں کیتا سوا لکھ جی دے وچ سرکار نے اپنے ویر وزیر علی بادشاہ نو کول بلایا اللہ اکبر باز بلند کر کے فرمایا من کن تو مولا حفاظ علی مولا جس جس دا میں مولا اس اس دا علی مولا علی مولا سرکار می سمجھ سمار سرکار ابو ذر غفاری سرکار کمبر تے سرکار سلمان محمدی جدو مدینے والے فرمایا نا تے آپ نے سارے حاجیاں نو نا فرمایا سن لو فرمان نبی کیتا میرے باغ علی مولا فرمان نبی کیتا میرے باغ علی مولا شاہ جی جے گل تو من جاویں مک جاوے سب رولا جے گل تو من جاوے مک جاوے سب رولا جے گل تو من جاوے مک جاوے سب رولا جن نے سورج سب نے من نہیں
تمام.